जुहाइमन अल-तैबी ये वही शख्स था जिसकी वजह से 1979 में खाना काबा पर हमला होता है। ये दिन पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए अफसोसनाक दिन था। काबे पर हमले की ये सेकंड एपिसोड है जिसमें हम सऊदी अरेबिया की हिस्ट्री और जुहाइमन अल-तैबी के बैकग्राउंड के बारे में जानेंगे। इस्लाम का आगाज़ जज़ीरा नुमा अरब से शुरू हुआ और देखते ही देखते ये पूरी दुनिया में फैल गया। तब से लेकर आज तक सऊदी अरेबिया का ये एरिया मुसलमानों के कंट्रोल में रहा है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस के मुताबिक कि मेरी वफ़ात के बाद खिलाफत 30 साल तक कायम रहेगी और उसके बाद काट खाने वाली मलूकियत आ जाएगी, यानी कि बादशाहत का दौर आ जाएगा। और इस हदीस के मुताबिक बिल्कुल ऐसा ही होता है। पूरे 30 साल बाद अब सऊदी अरेबिया में बादशाहत का दौर आ चुका था। बादशाहत के दौर आने के बाद सऊदी अरेबिया की हैसियत अब बहुत हद तक कम होने लगी। पहले जो बड़े फ़ैसले सऊदी अरेबिया में हुआ करते थे वो अब इराक़, ईरान और टर्की में होने लगे। मुक़द्दस मकामात यानी कि मक्का और मदीना में जाने वाले लोगों के अलावा यहाँ की आबादी अब बहुत हद तक कम हो चुकी थी, क्योंकि सऊदी अरेबिया का ये इलाका पथरीली होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा गर्म भी रहता है और यहाँ पर ज़िंदगी गुजारना कोई आसान बात नहीं है, जिसको देखते हुए यहाँ के खाना बदोश अब इस्लाम की तालीमात से बहुत हद तक दूर हो चुके थे। अब इसी चीज़ को देखते हुए 18वीं सेंचुरी में दो पर्सनैलिटीज़ सऊदी अरेबिया में उभर कर सामने आती हैं, जिनमें मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब जो कि आगे जाकर वहाबी मसलक के बानी भी बने, और दूसरे नंबर पर शेख मोहम्मद बिन सऊद। बेसिकली दोस्तों 18वीं सेंचुरी के अंदर सऊदी अरेबिया में दो टाइप्स के लोग रहते थे। एक तो खाना बदोश जिनका स्पेसिफिक रहने के लिए कोई घर वगैरह नहीं थे, और दूसरे वो लोग जिनका ताल्लुक़ किसी कबीले से हुआ करता था, और जो लोग इन कबीलों से ताल्लुक़ रखते थे वो जंगजू हुआ करते थे। और जो खाना बदोश लोग थे उन्हें बुद्धू भी कहा जाता था। बुद्धू लोग मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के साथ मिल गए, जो कि आगे जाकर वहाबी भी कहलाए, क्योंकि दोस्तों मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब जो लोगों को पैगाम दे रहा था वो था तौहीद की तरफ वापसी, यानी कि लोग इतनी ज़्यादा बिदात करने लग गए थे। तो यही वो शख्स था जिसकी ये तालीमात थी कि अब हमें तौहीद की तरफ वापस आना होगा, जहाँ पर सिर्फ एक अल्लाह की इबादत होगी और कोई भी बिद्दत वाला काम नहीं होगा, यानी कि जो इस्लामी तालीमात के मुखालिफ है। और कबाइल से ताल्लुक़ रखने वाले लोग शेख मोहम्मद बिन सऊद के साथ मिल गए, जो कि आगे जाकर अल सऊद कहलाए। बेसिकली दोस्तों सऊदी अरेबिया का ये सारा एरिया उस वक्त सल्तनत उस्मानिया यानी कि ओटोमन एम्पायर के कंट्रोल में आता था, और जो भी बड़े फ़ैसले हुआ करते थे वो इस्तांबुल से हुआ करते थे। लेकिन उस वक्त अल सऊद जो कबीला था उसने सल्तनत उस्मानिया से टक्कर ले ली और ओटोमन एम्पायर को बराह रास्त चैलेंज कर दिया। और इसी दौरान शेख मोहम्मद बिन सऊद के बेटे का निकाह मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की बेटी से हो गया। और अब इन दोनों ख़ानदानों में एक मजबूत रिश्तेदारी की वजह से 1744 में सऊदी अरेबिया की पहली रियासत की बुनियाद रखी गई और इस रियासत को अल दिरिया का नाम दिया गया। दोस्तों अल दिरिया का ये शहर आज के सऊदी अरेबिया के कैपिटल रियाद से बहुत करीब है। दिन ब दिन इस बड़ी रियासत को एक कामयाबी 1802 में मिली, जब ऊँटों पर सवार 12,000 वहाबियों के जंगजुओं का दस्ता ओटोमन एम्पायर के एक अहम शहर करबला पहुंचा, जहां पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सुनहरी गुंबद का मकबरा लोगों की तवज्जो का एक मरकज़ था। करबला एक बड़े ख़जानों का शहर हुआ करता था और ये ख़जाना मुख्तलिफ जंगों से यहाँ पर लाकर जमा किया जाता था। लेकिन इस शहर में इस ख़जाने की हिफाजत के लिए कोई बहुत ज़्यादा एहतियात नहीं की गई थी। इसी तरह 10 मुहर्रम 1216 हिजरी को इसी लश्कर ने करबला पर हमला कर दिया। 8 घंटों तक चलने वाली इस जंग में 4000 करबला के शहरी मारे जाते हैं और वहाबी यहाँ से लूटे हुए माल को नजद ले आते हैं, यानी कि सऊदी अरेबिया में। और ऐसे ही अगले साल अब मक्का शहर की बारी थी, यानी कि अल दिरिया का मुकम्मल कंट्रोल हासिल करने के बाद अब इनका अगला टारगेट मक्का शहर था। लेकिन मक्का के रहने वालों ने करबला का ये हाल देख चुके थे, तो उन्होंने बिना लड़े ही अपने हथियार डाल दिए और मक्का को वहाबियों के हवाले कर दिया गया। और इसी तरह वहाबियों के नए हुक्मरानों ने यहाँ पर तंबाकू नोशी पर भी पाबंदी लगा दी और जितना भी तंबाकू यहाँ पर मौजूद था उसे जला दिया गया। बड़े बड़े मकबरों का नामो निशान मिटा दिया गया। कब्रों के ऊपर जितनी बड़ी इमारतें थी वो सब मलिया मेट कर दी गई। और इसी तरह अब इनका अगला टारगेट था मदीना शहर। अब अल दिरिया की हुकूमत सऊदी अरेबिया में काफ़ी फैल चुकी थी और ये सल्तनत पूरे 10 साल तक रहती है। ओटोमन एम्पायर ने इस रियासत यानी कि अल दिरिया से निपटने के लिए उस वक्त मिस्र के ताकतवर वाइसराय मोहम्मद अली पाशा के सुपुर्द किया, जिसको देखते हुए मोहम्मद अली पाशा के बेटे इब्राहिम पाशा ने 1813 के अंदर ओटोमन एम्पायर के साथ मिलकर हिजाज का रुख किया। ओटोमन एम्पायर ने मक्का का कंट्रोल वापस ले लिया और अगले 5 सालों तक चलने वाली इस जंग में बिलाखिर अल दिरिया को ख़त्म कर दिया गया। अल दिरिया की इस रियासत को मलिया मेट कर दिया गया
اور الدریا کے بادشاہوں کو پنجروں میں ڈال کر اب استنبول لایا گیا، جہاں پر ان کا سر قلم کر دیا گیا۔ اور ایسے دوستو اب سعودیہ کی پہلی ریاست کا خاتمہ ہو چکا تھا۔ کچھ عرصے بعد دوسری ریاست بھی سامنے آئی، لیکن وہ بھی زیادہ دیر تک نہیں چل سکی۔ اور اسی طرح جب 20ویں صدی کا آغاز ہوا تو بہت ہی کم لوگ تھے سعودی عربیہ کے باہر جو السعود کے خاندان کے نام سے واقف تھے۔ السعود خاندان کے کئی لوگ اس جنگ میں کویت بھاگ گئے تھے، کیونکہ نجد میں ان کے مخالفین کا قبضہ تھا اور حجاز میں ہاشمی خاندان کا۔ لیکن اس پوائنٹ آف ٹائم تک دوستو سلطنت عثمانیہ بہت حد تک کمزور ہو چکی تھی، اور اسی وجہ سے 1902 میں السعود خاندان کے ایک نوجوان سردار عبدالعزیز نے صرف 6 لوگوں کے ساتھ مل کر ریاض شہر کے گورنر کے قلعے پر دلیرانہ حملہ کیا، اور رات کے وقت اس قلعے کے کمزور حصے کو پھلانگ کر اس قلعے کے اندر چلے گئے اور فجر کی نماز پر نکلنے والے گورنر کا خاتمہ کر دیا۔ مختصر سی لڑائی کے بعد اب اس قلعے کا کنٹرول سردار عبدالعزیز کے پاس آ چکا تھا۔ اب یہ سعودی عربیہ کے لیے ایک نیا دور تھا، اور یہی آگے جا کر سعودی عربیہ کی تیسری ریاست بنتی ہے۔ عبدالعزیز صرف اب اس قلعے تک ہی نہیں رکا، وہ ایک کے بعد ایک حملہ کرتا ہے، اور سارے قبائلوں کو ہرانے کے بعد اب پورے نجد پر عبدالعزیز کا قبضہ تھا۔ اب نجد پر قبضہ کرنے کے بعد وہاں پر جتنے بھی خانہ بدوش تھے ان کو ساتھ رہنے کا موقع مل گیا۔ ان کی نئی بستیوں کو ہجرہ کہا گیا، اور یہی آگے جا کر نو آباد اخوان بھی کہلائے۔ ان اخوان لوگوں کو ایگریکلچر کا کوئی بھی تجربہ نہیں تھا، لیکن یہ بہت زبردست جنگجو ہوا کرتے تھے، اور انہی کی جنگی مہارتوں نے السعود کو قبضہ کرنے میں بہت مدد بھی کی تھی۔ السعود نے اخوان کے ان جنگجوؤں کی مدد سے ہی آگے جا کر مکہ پر بھی قبضہ کر لیا۔ سن 1920 میں کنگ عبدالعزیز کے پاس سعودی عربیہ کا تقریباً مکمل کنٹرول آ چکا تھا۔ اس کی سرحد کے گرد کویت، عراق اور چھوٹی چھوٹی خلیجی ریاست ہوا کرتی تھی، جو کہ اس وقت برٹشرز کے کنٹرول میں تھی۔ اب عبدالعزیز نے برٹشر سے پنگا لینے کا نہیں سوچا، اسی لیے وہ سعودی عربیہ تک ہی محدود رہا۔ بیسیکلی کنگ عبدالعزیز ایک ماڈرن سوچ کے آدمی تھے، اور وہیں دوسری طرف جو ان کے ساتھ جنگجو یعنی کہ اخوان ہوا کرتے تھے ان کی سوچ اس سے بالکل مختلف تھی۔ السعود کے لوگ کوئی بھی لڑائی نہیں چاہتے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ دنیا کا کوئی بھی مسلمان دنیا کے کسی بھی کونے سے اٹھ کر یہاں پر مکہ مدینہ میں آ کر زیارت کر سکتا ہے، یہاں پھر حج وغیرہ بھی۔ لیکن وہیں دوسری طرف جو اخوان تھے وہ یہ چاہتے تھے کہ جو بھی غیر وہابی ہے ان کو مکہ مکرمہ اور مدینہ میں انٹری نہ دی جائے، اور نہ ہی ان کو مقدس مقامات کی زیارت کرنے دی جائے، جس کو دیکھتے ہوئے اب السعود اور اخوان کے درمیان اختلافات بڑھنے لگے۔ اب السعود کی حکومت نے جہاد کو بھی روک دیا تھا، اور شیعہ زائرین کو مقدس مقامات آنے کی اجازت بھی دے دی تھی، اسی لیے اخوان اب السعود سے بہت ناراض ہو چکے تھے۔ اب ان دونوں کے بیچ یہ باتیں چل ہی رہی تھیں کہ عبدالعزیز نے ایک اور دھماکہ کر دیا، وہ یہ کہ مغرب کی جدید آلات کو سعودی عربیہ میں لانے کی اجازت دے دی، جن میں ٹیلی گراف، ریڈیو اور ٹیلی فون جیسے آلات شامل تھے۔ اور اسی وجہ سے اخوان کی اب تمام غصے کی حدیں پار ہو چکی تھیں، اور اخوان نے اب کنگ عبدالعزیز کی بات کو سنی انسنی کرتے ہوئے کویت اور عراق پر حملہ کر دیا، یعنی کہ اب ڈائریکٹ وہ برٹشر سے پنگا لے چکے تھے۔ اخوان لوگوں کو اس حملے میں ایک اور جدید آلات کا سامنا کرنا پڑا، جنگی جہاز کی شکل میں، کیونکہ شاہ عبدالعزیز کی رضامندی پر ہی برطانیہ رائل فورس نے اخوان کے لوگوں پر بمباری کی، جس کے نتیجے میں کئی بوڑھے، جوان، بچے اور عورتیں ماری جاتی ہیں۔ اسی طرح السعود اور اخوان کا تعلق اب مکمل طور پر ختم ہو چکا تھا، اور مارچ 1929 میں پرانے بہترین دوست ایک دوسرے کے سامنے دشمن کی صورت میں جنگ کے لیے تیار کھڑے تھے۔ اب ایک طرف السعود کی فوج اور دوسری طرف اخوان کی۔ اس جنگ میں اخوان کے جو لیڈر تھے ان میں ایک فیصل الدویش اور دوسرے سلطان بن بجاج تھے۔ اب یہ دونوں لشکر اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہوئے ایک دوسرے پر حملہ کرتے ہیں۔ لڑائی کے شروع میں ہی فیصل الدویش بری طرح سے زخمی ہو گیا۔ اب السعود کے پاس تو ویسے ہی برٹشرز کا اسلحہ بھی موجود تھا، اور اخوان کے لوگوں نے یہ سوچا تک نہیں تھا کہ السعود کے پاس مشین گنز بھی ہو سکتی ہیں، کیونکہ اخوان پرانی سوچ کے لوگ تھے اور ان کو مشین گنز کا تو پتہ تک نہیں تھا، جس کی وجہ سے السعود کی مشین گنز نے اخوان کے لوگوں کا برا حال کر دیا، اور اب اخوان کے لوگ اس جنگ سے بھاگنے لگے، جس کو دیکھتے ہوئے آگے جا کر اس پورے ایریا میں یعنی کہ سعودی عربیہ میں اخوان کا مکمل طور پر خاتمہ ہو گیا۔ اخوان لوگوں کے سارے ہتھیار ضبط کر لیے گئے اور فیصل الدویش کو گرفتار کر لیا گیا، لیکن جلد ہی ان کا انتقال ہو جاتا ہے۔ اب اخوان کا یہ خاندان تباہ حالی کا شکار تھا، کیونکہ دیکھتے ہی دیکھتے تو ان کی پوری دنیا ختم ہو چکی تھی۔ جو کل کے ہیرو اور جنگجو کہلاتے تھے آج یہ بہت کمزور ہو چکے تھے۔ ریاض کے شمال میں ساجر نام کے اخوان آبادی کے جنگجوؤں نے اس جنگ میں شرکت بھی کی تھی، اور اخوان کے اسی لشکر میں محمد ابن سیف العتیبی بھی تھا، جو کہ اس جنگ میں بہت دلیری سے لڑا تھا، اور سبھی اخوان اس پر فخر کیا کرتے تھے۔ اس جنگ کے پورے 7 سال بعد اس کے گھر میں ایک بچے کی پیدائش ہوتی ہے۔ اس بچے کی شکل کو دیکھ کے لگتا تھا کہ یہ بہت غصے والا ہے،
جس کی وجہ سے اس کے باپ یعنی کہ محمد بن سیف العتیبی نے اس کا نام تیوری چڑھانے والا رکھ دیا۔ دوستو عربک زبان میں تیوری چڑھانے والے کو جہیمن کہتے ہیں، جس کی وجہ سے اس بچے کا نام جہیمن العتیبی بن گیا، اور یہ وہی بچہ تھا جس نے آگے جا کر مسجد الحرم میں حملہ کرنا تھا اور خانہ کعبہ کے احاطے کو خون سے رنگ دینا تھا۔ امید ہے دوستو آپ نے آج کی اس ویڈیو میں ڈیٹیل سے سعودی عربیہ کی مسلم ہسٹری کے بارے میں جانا ہوگا۔ اگلی ایپیسوڈ میں ہم بات کریں گے کہ کیسے سعودی عربیہ ایک غریب ملک سے امیر ملک بنا، اور کیسے جہیمن العتیبی نے اسی چیز کو دیکھتے ہوئے کعبے پر حملہ بھی کیا۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔